نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين صدق اللہ العظیم۔ قمری سال کے اعتبار سے آج سال کا پہلا دن یکم محرم الحرام ہے۔ ہمارے ہاں 3 قسم کی تاریخیں شمار کی جاتی ہیں۔ ایک کو ہم اسلامی سال کہتے ہیں جو کہ قمری سال کے اعتبار سے بھی معروف ہے، اور دوسرے کو ہم شمسی سال کہتے ہیں اور وہ انگریزی سال کے اعتبار سے بھی معروف ہے، اور ایک سن ہے بکرمی جو پنجابی کا ہے، دیسی مہینے جس کو کہتے ہیں۔ تو ابتدا میں کچھ تعارف ان تینوں تاریخوں کا ہو جائے، پھر اس کے بعد سن ہجری کے حوالے سے بات ہوگی، اور جو اہم ترین بات وہ آج کے دن کے موضوع پر یکم محرم الحرام کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا عظیم واقعہ پیش آیا۔ تو اس مختصر سے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالات زندگی، ان کی زندگی کے جو اہم ترین پہلو ہیں وہ چند ہم اپنے اس سبق میں سامنے رکھیں گے۔ سب سے پہلی بات یہ ذہن کے اندر رکھیے کہ سن بکرمی یہ سب سے پرانا ہے، اور اس کا آغاز ہوا ہے، ایک بادشاہ تھا ہندوستان کا جس کا نام تھا راجہ بکرم اجیت۔ اس کے نام پر اور اس کی زندگی سے اس سن کا آغاز ہوا، اور اس کو سن بکرمی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ جب اس کو لکھا جاتا ہے، یہ اس وقت چل رہا ہے 2081 2081 بے لکھا جاتا ہے، اور جب سن ہجری لکھتے ہیں وہ اس وقت چل رہا ہے یکم محرم الحرام سن 1446 ہجری۔ اس کی تفسیر سبق میں آگے چل کر آ رہی ہے۔ اور سن عیسوی جو ہمارے ہاں زیادہ رائج ہے وہ اس وقت آج کی تاریخ ہے 8 جولائی 2024۔ تو سن بکرمی اس کے اندر سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، اور ٹوٹل 365 دن ہوتے ہیں۔ 12 مہینوں میں 9 مہینے 30 دن کے آتے ہیں۔ اس میں یہ دیسی مہینوں کی بات کر رہا ہوں۔ 9 مہینے 30 دن کے، اور 1 مہینہ بیساکھ کا یہ 31 دن کا ہوتا ہے، اور 2 مہینے جیٹھ اور ہاڑ یہ 32 دن کے ہوتے ہیں۔ تو ٹوٹل یہ دیسی مہینوں کے
एतबार से जो साल के दिन बनते हैं वो 365 दिन बनते हैं। तो इसका आगाज़ हुआ था राजा बिक्रम अजीत से, और इसका ज़माना है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का। तो वहाँ से ये देसी महीनों की जो तारीख़ है बिक्रमी, ये वहाँ से चली है, जो इस वक्त 2081 बे लिखी जाती है। आज की तारीख़ के मुताबिक 25 हाड़ सन 2081 बे ये देसी महीनों की तारीख़ के एतबार से है। दूसरी हमारे पास सन ईसवी है। मशहूर व मारूफ कौल यही है कि इसका आगाज़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से है। अगरचे ये रवायत मुख्तलिफ ही है, लेकिन मशहूर यही है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से ये सन ईसवी को शुमार किया जाता है। सन ईसवी में दिनों की तादाद साल में 365 और कभी 366 भी होते हैं। 365 कब होंगे? जब फरवरी 28 का आएगा और बाकी महीने कुछ 30 के कुछ 31 के, तो दिनों की तादाद 365 होगी। और हर 4 साल के बाद फरवरी 29 का आएगा। तो जब फरवरी 29 का होगा तो फिर इसके दिनों की तादाद 366 हो जाएगी। अब है सन हिजरी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात तय्यबा के बाद हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में जब इस्लाम खूब फैल चुका, अब ज़रूरत महसूस की गई इस बात की कि एक इस्लामी कैलेंडर हो जिसके एतबार से तारीख़ राइज हो और उसके एतबार से सारा निज़ाम चलाया जाए। तो सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन की शूरा बैठी अब उसके अंदर फिर फ़ैसला हुआ, मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला ये किया गया कि इस्लामी तारीख़ का आगाज़ सन हिजरी से किया जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमा कर मदीना तय्यबा तशरीफ़ लाए तो वहाँ से ये सन हिजरी का आगाज़ रखा गया। कुरान पाक की जो आयत मुबारका आप हज़रात के सामने तिलावत की गई, ये आयत मुबारका है सूरत तौबा की आयत नंबर 36। इसके अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह, कि महीनों की तादाद अल्लाह ताला के नज़दीक 12 महीने हैं। फ़ी किताबिल्लाहि, अल्लाह की किताब के मुताबिक, यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़, और ये आज की बात नहीं, ये उस वक़्त की बात है जब अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को तख्लीक किया। ये कौन से 12 महीनों की बात हो रही है? ये इस्लामी महीने मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिउल उला, जमादिउल सानी, रजब, शअबान, रमज़ान, शव्वाल, ज़िलक़ाद और ज़िलहज, ये 12 महीने जिनका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में किया, इस्लामी महीने। और फरमाया मिन्हा अर्बअतुन हुरुम, इनमें 4 महीने हुर्मत वाले हैं। ये 4 महीने कौन से हैं? 3 महीने तो इसमें इकट्ठे हैं, ज़िलक़ाद, ज़िलहज और मुहर्रम। चूँकि ये 3 महीने हुज्जाज इकराम के सफ़र के हैं। ज़िलक़ाद में हुज्जाज इकराम अपना सफ़र शुरू करते, ज़िलहज में आकर वो हज मुकम्मल करते अपना, फिर वहाँ से सफ़र रवाना दोबारा होता, वापसी होती। तो मुहर्रम के अंदर भी हुज्जाज की सफ़र का जो सिलसिला था वो रवां दवा रहता। तो इसलिए ये 3 महीने हुर्मत वाले थे, जिनमें ज़माना जाहिलियत में जंग करना हराम समझा जाता था कि ये हुर्मत वाले महीने हैं, इनके अंदर जंग नहीं करनी, इनके अंदर अगर दुश्मन भी सामने आता है तो उसको भी खैर है, उसको कुछ नहीं कहना।
3 مہینے یہ اکٹھے تھے اور 1 مہینہ تھا رجب کا۔ رجب کے مہینے میں اکثر عمرے کا سفر کیا کرتے تھے، تو یہ 3 مہینے حج کی وجہ سے امن و امان کے اندر چلے گئے، اور جو 1 مہینہ رجب تھا وہ بھی حج یہ بیت اللہ کا سفر، عمرے کا سفر، اس کو شمار کر کے اس کو بھی مامون بنا دیا گیا اور امن والا بنا دیا گیا، حرمت والا بنا دیا گیا۔ اب مہینے 12 کے 12 تھے، لیکن زمانے جاہلیت میں ان کو آگے پیچھے خود کر لیتے تھے، یعنی ان میں یہ نہیں تھا کہ ذی الحج پہلے ہے، محرم پہلے ہے، سفر پہلے، ربیع الاول پہلے، کبھی کوئی کسی کو کبھی جو کس جی میں آتا وہ کر لیتے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن ہجری کا آغاز فرمایا اور ایک کام یہ کیا کہ محرم الحرام کو پہلا مہینہ قرار دے دیا۔ جب محرم الحرام کو پہلا مہینہ قرار دیا تو باقی ساری مہینے اسی ترتیب سے آگے چل پڑے، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، اور آخری 12واں مہینہ ذی الحج کا مقرر ہو گیا۔ تو سن ہجری میں ٹوٹل دن سال کے 354 اور کبھی 355، اور اس میں مہینوں کے دن کبھی 29 کبھی 30، چاند دیکھ کر فیصلہ ہوتا ہے، یہ متعین نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ مہینہ 29 کا بنا دیتے ہیں اور کبھی اللہ تعالیٰ مہینہ 30 کا بنا دیتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ تو اس وقت یکم محرم الحرام سن 1446 ہجری آج پہلا دن ہے۔ تو 1446 ہجری کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ طیبہ تشریف لائے تھے، اب اس کو 1446واں سال شروع ہو چکا ہے، یہ ہے 1446 ہجری ہمیں بتا رہا ہے۔ تو یکم محرم الحرام کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا عظیم واقعہ پیش آیا اسلامی تاریخ میں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت مبارکہ 583 عیسوی ہجرت سے 40 سال پہلے آپ کی ولادت ہوئی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ قبول کرتے ہیں، سال عمر تھی آپ کی اس وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا۔ آپ کی عمر 27 سال تھی اس وقت۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابتدا میں بچپن کے زمانے سے لکھنا پڑھنا بھی سیکھ لیا، اور بھی بہت سی چیزیں جو اس زمانے میں بہت نایاب تھیں وہ آپ نے اپنے زمانے میں سیکھیں، جس کی وجہ سے جیسے ہی آپ نے ہوش سنبھالا تو جو قریش خاندان تھا وہاں پر آپ کی بہت عزت افزائی ہوئی۔ آپ نے تجارت کا پیشہ اختیار کر لیا۔ جب آپ کی عمر مبارک 34 سال تھی، ایک دن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے پاس کھڑے ہیں اور اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، اے اللہ اسلام کو عزت عطا فرما دے۔ یہاں مکہ میں 2 بندے ہیں، ایک بندہ ابن حشام ہے اور ایک بندہ ابن خطاب ہے۔ اے اللہ یا تو ابن حشام کو اسلام کے لیے قبول فرما کر اسلام کو عزت عطا فرما دے، یا پھر ابن خطاب کو اسلام کے لیے قبول فرما کر اسلام کو عزت عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ دعا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں قبول فرما لی۔ ابن حشام عمر بن حشام نام ہے، اور ان کی جو مشہور تھے ابو جہل کے نام سے، ان دونوں کو
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوڈ کیا کہ ان دونوں میں سے ایک اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ اسلام کے لیے عطا فرما دے۔ چنانچہ 34 سال کی عمر اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر کھڑے ہیں۔ یہ دروازہ کون سا تھا؟ ایک صحابی تھے حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا گھر دار ارقم کے نام سے مشہور تھا۔ دار عربی میں کہتے ہیں گھر کو، دار ارقم۔ اب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مسلمان 7 سال گزر چکے تھے اسلام کو آئے ہوئے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان کیے ہوئے 7 سال گزر چکے۔ مشرکین مکہ کی طرف سے سختیاں بہت تھیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں تشریف لاتے اور وہاں پر جو مسلمان تھے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے، ان کو تعلیم دیا کرتے تھے۔ تو دار ارقم آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پر آ کر اسلام قبول کر لیا۔ کچھ دیر کے بعد نماز کا ٹائم ہوتا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں حضور اب کیا حکم ہے؟ تو میں نماز کا ٹائم ہو گیا۔ حضور نماز کہاں ہوگی؟ تو یہی بند کمرے میں ہوگی۔ حضور بیت اللہ میں نماز پڑھیں گے، آپ کی قوم پڑھنے نہیں دیتی۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، عرض کیا حضور اگر عمر کے اسلام لانے کے بعد بھی بند کمرے میں نماز ہو تو کیا مزہ، آج ہم بیت اللہ جا کر نماز پڑھیں گے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چوکیدار اور پہرے دار کی حیثیت سے اس مختصر سی جماعت کے ساتھ جا رہے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم قیادت فرما رہے ہیں۔ بیت اللہ پہنچے، وہاں جا کر نماز ادا کی اور کسی کی جرت نہیں ہوئی کہ میلی آنکھ کے ساتھ بھی اس جماعت کو دیکھ سکتا۔ تو یہ وہ صحابی ہیں جن کے طفیل آج پہلے دن بیت اللہ جا کر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عطا فرمائی۔ جب آپ نے اسلام قبول کیا تو مسلمانوں کی تعداد ان سے پہلے 39 تھی، 40ویں نمبر پر آپ نے اسلام قبول کیا تھا۔ آپ نے مکہ مکرمہ میں سختیاں بھی قبول کیں، پریشانیاں بھی آئیں۔ سن 13 نبوی کو، ایک یہ لفظ اور یاد رکھنا، ایک ہے سن ہجری، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے ہے، ایک ہے سن نبوی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے اس کو شمار کیا جاتا ہے۔ سن 13 نبوی کا مطلب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو 13 سال گزر چکے تھے۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، اس وقت ہی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفر ہجرت سے پہلے ہجرت فرمائی اور آپ مدینہ طیبہ آ گئے۔ پھر جو بھی غزوات ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان میں شریک ہوتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات طیبہ کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے امیر بنے۔ 2 سال تک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ رہے۔ اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ شروع ہوا۔ آپ کی خلافت کا زمانہ شروع ہوتا ہے سن 13 ہجری کو۔ 11 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اور 13 ہجری کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوتا ہے۔ 22 جمادی الثانی سن 13 ہجری 23 اگست 634 عیسوی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد
آپ خلیفہ ہوئے بنے اور مسند خلافت آپ نے سنبھالا۔ آپ کی خلافت کے زمانے میں اسلام خوب پھلا پھیلا۔ آپ کی خلافت ہے کے زمانے میں جو اس وقت کی دو سپر پاور تھیں، روم اور فارس، فارس ایران کو کہا جاتا تھا، رومی اور تھے، وہاں پر بھی اسلام کا جھنڈا لہرایا گیا۔ آپ کی حکومت 10 سال، تقریباً 10 سال سے کچھ اوپر کچھ مہینے آپ کی حکومت رہی۔ سن 13 ہجری سے لے کر 23 ہجری تک آپ کی حکومت کا زمانہ ہے، اور اس زمانے میں 22,51,000 مربع میل پر آپ نے حکومت فرمائی۔ آپ کی حکومت کے زمانے میں عراق، مصر، لیبیا، شام، خراسان، ایران، روم اور اس کے علاوہ اور بہت سے علاقے جن کی تعداد تقریباً 3600 ہے۔ یہ تو ممالک کے نام میں نے لیے، اور اگر علاقے شمار کیے جاتے ہیں اس زمانے میں تو ان کی تعداد تقریباً 3600 ہے، جو کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں فتح ہوئے اور وہاں پر اسلام کا جھنڈا لہرایا گیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اس 10 سالہ زمانے میں 900 جامع مسجد تعمیر کروائیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اس 10 سالہ زمانے میں 4000 عام مساجد تعمیر کروائیں۔ سن 15 ہجری میں بیت المقدس فتح ہوا، جو کہ اس وقت عیسائیوں کے قبضے میں جا چکا تھا۔ 15 ہجری میں بیت المقدس فتح ہوا۔ سن 17 ہجری میں آپ نے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ تک جو راستہ تھا اس کے اندر مختلف مقامات پر کچھ سٹاپ بنوائے تاکہ مسافر لوگ مسافر خانے بنوائے اور مسافروں کے لیے رہائشیں بنوائی۔ یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے واقعات ہیں جو آپ کے زمانے میں ہوئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ ایک بہت گہرا رشتہ ہے۔ آپ کی بیٹی سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں۔ اس اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سسر ہیں۔ اور دوسری طرف دیکھیے، سن 17 ہجری کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی لخت جگر ہیں۔ آپ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ میں اپنا تعلق اور رشتہ خاندان نبوت کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں، اور اس کے لیے میری درخواست ہے کہ مجھے رشتہ دے دیا جائے تاکہ میرا بھی تعلق خاندان نبوت کے ساتھ جڑ جائے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی حضرت ام کلثوم بنت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نکاح سن 17 ہجری کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کر دیا۔ 40,000 روپے حق مہر مقرر ہوا۔ یہی وہ اہلیہ محترمہ ہیں جو کہ ایک مشہور واقعہ ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے ملنے کے لیے ایک بدو آتا ہے، دیہاتی، وہ اپنی سواری پر سوار ہو کر آپ سے ملنے کے لیے آ رہا ہے کسی ضرورت کے تحت۔ ابھی وہ مدینہ طیبہ سے دور تھا کہ رات ہو گئی۔
اس نے مدینے سے باہر خیمہ لگا لیا، اس کی اہلیہ محترمہ بھی ساتھ تھیں، اور اتفاق کی بات کہ ان کو امید تھی اور بچے کی ولادت کا وقت قریب آ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو گشت کیا کرتے تھے شہر میں۔ آپ کو محسوس ہوا کہ شہر سے کچھ فاصلے پر ایک خیمہ لگایا گیا اور آگ جل رہی ہے۔ آپ نے معلومات کروائیں تو پتہ چلا کہ ایک مسافر ہیں اور وہ امیر المومنین سے ملنے کے لیے آئے ہیں۔ آپ وہاں تشریف لے گئے۔ جب پتہ چلا کہ یہاں بچے کی ولادت کا وقت قریب ہے اور کوئی خاتون بھی نہیں ہے سہارا دینے کے لیے، آپ فوراً گھر تشریف لے آئے، اور یہی حضرت ام کلثوم بنت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لیا۔ رات کے اس پہر میں اپنی بیوی کو ساتھ لے کر وہاں تشریف لے گئے، اور وہاں جا کر گھر سے کچھ کھانے پینے کی چیزیں بھی ساتھ لے لیں۔ اب اس بدو کو نہیں پتا کہ یہ کون ہے۔ اس نے کہا کہ ویسے میرے ساتھ تعاون کرنے کے لیے کوئی آدمی شہر سے آ گیا۔ اپنی بیوی کو اندر بھیج دیا۔ اب بیوی نے جب اندر سے خبر سنائی، اب دیہاتی آدمی وہاں آرڈر دے رہا ہے، پانی لے کر آؤ، پانی گرم کرو، جلدی یہ کرو، جلدی چودھری بن کے بیٹھ گیا۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگ جلا رہے ہیں، سارے کام کر رہے ہیں۔ اندر سے آواز آئی کہ امیر المومنین اپنے دوست کو خوشخبری سنا دو، اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا۔ جیسے ہی امیر المومنین کا لفظ سنا، دیہاتی نے اس کے پاؤں سے زمین نکل گئی۔ بھئی یہ کیا بنا؟ میں تو سمجھ رہا تھا شہر سے کوئی آدمی آ گیا، تو یہ تو امیر المومنین ہے۔ تو آپ نے اس کو حوصلہ دیا کہ کوئی بات نہیں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے اس کو سینے سے لگایا۔ اس نے کہا کہ آپ ہی ہیں جس کے بارے میں ہم تک یہ بات پہنچی ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے رو رو کر جس کو مانگا تھا۔ آپ نے فرمایا ہاں وہ میں ہی ہوں۔ تو یہ تھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک دن آپ مدینہ طیبہ میں تشریف فرما ہیں اور زلزلہ آ گیا۔ آپ نے اپنا درہ اٹھایا اور زمین کی پشت پر درہ لگایا اور فرمایا کہ ٹھہر جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عمر نے زمین پر عدل کیا ہے، انصاف کیا ہے، تم کیوں کانپ رہی ہو؟ کیوں مسلمانوں کو پریشان کر رہی ہو؟ زلزلہ اسی وقت رک گیا۔ مصر سے ایک مرتبہ پیغام آیا کہ یہاں پر دریائے نیل ہر سال خشک ہو جاتا ہے، اور ایک بہت ہی بیہودہ اور غلط قسم کی رسم ہے، جب تک وہ ادا نہیں کی جاتی دریائے نیل میں پانی نہیں آتا۔ رسم کیا تھی؟ وہاں کا جو گورنر تھے انہوں نے لکھ کر بھیجا کہ یہاں پر رسم یہ ہے کہ ایک نوجوان خوبصورت لڑکی، اس کو تیار کر کے دلہن بنا کر دریائے نیل کے سپرد کیا جاتا ہے، یہاں ڈال دیا جاتا ہے، تو پھر دریائے نیل میں پانی آتا ہے۔ اب کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ تو بہت بیہودہ اور غلط رسم ہے، اس کو نہیں کرنا، کیوں کسی کی جان ضائع کرتے ہو؟ آپ نے ایک خط گورنر کے نام لکھا اور ایک خط دریائے نیل کے نام لکھا، اور اس کے اندر چند الفاظ لکھے جن کا مفہوم یہ ہے کہ اے دریائے نیل، اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو چل پڑ، تجھے کسی بھی رسم اور رواج کی کوئی ضرورت نہیں، اور اگر تو اللہ کے حکم سے نہیں چلتا تو ہمیں تیرے پانی کی کوئی ضرورت نہیں۔ فرمایا کہ یہ دریائے نیل کے نام خط ہے، اس کو جا کر دریائے نیل کے اندر ڈال دو۔ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط دریائے نیل کے اندر ڈال دیا گیا، آج تک دریائے نیل کا پانی دوبارہ خشک نہیں ہوا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے ہیں، اور دوران خطبہ آپ کی زبان اقدس سے یہ الفاظ نکلتے ہیں، یا ساریۃ الی الجبل، اے ساریہ پہاڑ کی جانب دیکھو۔ واقعہ کیا تھا؟ ہزاروں میل کے فاصلے پر مسلمانوں کا ایک لشکر کافروں کے ساتھ نبرد آزما ہو رہا تھا، کافروں کے ساتھ ٹکرا رہا تھا۔ اللہ نے پردے اٹھا دیے
दौरान खुतबा अल्लाह ने आपको दिखाया कि यहाँ हज़रत सारिया खड़े हैं, पीछे से दुश्मन का लश्कर आकर उनके ऊपर हमला करना चाहता है, आपने यहाँ से आवाज़ दी, अल्लाह ताला ने वो आवाज़ पहुँचा दी, मुसलमान अलर्ट हुए और पीछे से दुश्मन का हमला पसपा कर दिया। जब वापसी हुई तो उन्होंने आकर बताया कि अमीरुल मोमिनीन, आपकी आवाज़ अल्लाह ताला ने हम तक पहुंचाई थी, जब आपकी आवाज़ पहुंची हम अलर्ट हुए और हमने दुश्मन को पसपा कर दिया, अल्लाह ताला ने वो इलाका मुसलमानों को फतह करवा दिया। एक मरतबा एक कासिद मदीना तैयबा आता है, किसी दूसरे बादशाह की तरफ से 3 हदिये और तोहफे लेकर आता है। उसमें एक हदिया था खुशबू का। उसने कहा जनाब ये खुशबू वो है कि जिसका एक कतरा अगर लगा दिया जाए तो कितने दिनों तक खुशबू ख़त्म नहीं होती, ये इतनी आला तरीन खुशबू है। दूसरा हदिया जहर का है, ये आपके दुश्मन के लिए है। दुश्मन को जहर पिलाने की ज़रूरत नहीं, दुश्मन जिस रास्ते से गुजरना चाहता है, एक कतरा अगर किसी रास्ते पर टपका दिया जाए तो ये इतनी ख़तरनाक है कि दुश्मन जहाँ से गुजरेगा तो वो वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। और तीसरा हदिया ये बांदी है खूबसूरत, ये उन्होंने आपके लिए भेजी है। आप उस वक़्त मस्जिद नबवी की तामीर करवा रहे थे और ख़ुद वक़्त के बादशाह 22,51,51,000 मुरब्बा मील के हुक्मरान, वो हुक्मरान के कैसरो किसरा, वो हुक्मरान के रूम और फारिस के बादशाह अपने महल्लों में बैठकर जिनका नाम सुनकर कांप जाया करते थे, वो कहाँ खड़े हैं? वो मिट्टी के अंदर गारा तैयार कर रहे हैं, पानी डालकर उसको मिक्स करके मस्जिद नबवी की तामीर के लिए गारा तैयार कर रहे हैं। इस पोजीशन में आपके पास कासिद को बुलाया गया और कासिद को आपके सामने पेश कर दिया गया। उसने तीनों हदिये वहाँ हाज़िर कर दिए। उसने कहा हुजूर ये खुशबू है। आपने वो खुशबू पकड़ी और उस गारे के अंदर डाल दी। फरमाया ये मस्जिद नबवी की तामीर हो रही है, खुशबू की इससे बेहतर और कोई जगह नहीं है। दूसरी चीज़ उसने जहर पेश किया कि हुजूर ये इतना ख़तरनाक जहर है। आपने ढक्कन खोला शीशी का और उसी वक़्त मुंह को लगाकर वो सारा पी लिया और उसको उधर फेंक दिया। वो बंदा तो बेहोश होकर गिर गया कि ये क्या मामला हुआ। आपने फरमाया कि हमारा ईमान और तवक्कुल अल्लाह की ज़ात पर है, हम किसी जहर पर कोई एतबार नहीं रखते, कोई एतमाद नहीं रखते किसी जहर पर। तीसरी चीज़ बांदी, आपने वहाँ के सहाबी को बुलाया, कौन नौजवान है जिसने अभी तक शादी नहीं की, और उसको निकाह पढ़ाया और उसकी शादी कर दी। इस तरीके से दुनिया की कोई भी चीज़ आपके यहाँ मरगूब नहीं थी। एक मरतबा आप शहर का चक्कर लगा रहे हैं, रात का वक़्त है, एक माँ अपनी बेटी को कह रही है बेटी दूध में पानी मिला दो। ये वाक़या आपने बहुत सुना होगा, लेकिन यहाँ ये बात याद रखना, बेटी कहती है अम्मा नहीं मिलाना, अमीरुल मोमिनीन ने मना किया है। माँ कहती मिला दो, अमीरुल मोमिनीन कौन सा देख रहा है? उसने कहा अमीरुल मोमिनीन नहीं देख रहा, अल्लाह तो देख रहा है। अमीरुल मोमिनीन उस वक़्त इत्तेफाक से वहाँ से गुजर रहे थे, वो सारी बात रिकॉर्ड हो गई। अब सवाल यहाँ ये है कि पढ़ने वाला ये समझता है कि बेटी बहुत नेक थी, माँ कोई नाफरमान थी। ना ना, ऐसा मसला नहीं, ये बेटी की तरबियत भी उसकी माँ ने ही की थी। माँ क्यों कह रही है? माँ बेटी का इम्तिहान लेना चाहती है कि मेरी बेटी इस वक्त किस मकाम और मंजिल तक पहुँची है। क्या ये अल्लाह और अमीरुल मोमिनीन की नाफरमानी करती है या नहीं करती? क्या शैतान की बात मानती है या रहमान की बात मानती है? इसका अकीदा कहाँ तक पुख्ता है? इसलिए माँ ने सवाल किया था। बेटी ने जब धड़ल्ले से जवाब दिया, हज़रत अमीरुल मोमिनीन ने घर पर निशान लगा दिया और सुबह को पैगाम भेज दिया अपने बेटे के लिए, इस घर से रिश्ता मांग लिया। और ये बच्ची का ये छोटा सा जुमला हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल पर घर कर गया कि
کہ अम्मी जान अमीरुल मोमिनीन नहीं देख रहे थे, अल्लाह तो देख रहा है। इस बात पर इसको क्लिक करके हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला ने रिश्ता मांग लिया और इसको बहू बनाकर अपने घर ले गए। और आज हमारे यहाँ रिश्ता देखने के लिए क्या क्या शराइत और क्या क्या चीज़ें देखी जाती हैं। यही हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तकरीबन 26 ज़िलहज या 27 ज़िलहज सन 22 हिजरी आप नमाज फ़जर पढ़ाने के लिए खड़े हुए। एक ग़ुलाम था जिसका नाम था अबू लुअलु, उसकी कुनियत है, फ़िरोज़ नाम है इसका, अबू लुअलु फ़िरोज़। मजूसी था, ये आग परस्त काफिर था। ये नमाज फ़जर में मुसलमानों के साथ सफ़ में खड़ा हो गया और खंजर छुपा लिया जो कि कई दिनों से इसने जहर के अंदर भिगो के रखा था। जैसे ही आप नमाज़ पढ़ाने के लिए खड़े हुए, नमाज शुरू की, सब ने नीयत बांध ली, उसने 6 बार खंजर के आपके ऊपर कर दिए, आप गिर गए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने नमाज मुकम्मल करवाई। पिछली कतार वाले सहाबा इकराम को कोई पता नहीं चला क्या हुआ। जब नमाज मुकम्मल हुई उस वक़्त पता चला कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन पर हमला हो गया है। जब वो भागने लगा, सहाबा ने उनको पकड़ने की कोशिश की, उसने वही खंजर अपने ऊपर मारा और ख़ुदकशी करके वो वहीं मर गया। आपको घर लाया गया, दूध पेश किया गया, आपने दूध मुंह में डाला तो चूँकि पेट कट चुका था कई जगह से, इसलिए जहाँ से पेट कटा था उस रास्ते से वो दूध बाहर निकल आया। आप समझ गए कि अब मेरा आखिरी वक़्त आ गया है। आपने अपने बेटे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया, फरमाया बेटा मेरी एक दरख्वास्त लेकर जाओ हज़रत अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास, उनसे कहो कि मैं रौज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दफन होना चाहता हूँ, मुझे कब्र की जगह मिल सकती है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रो रही थीं। आपने फरमाया ये जगह तो मैंने अपने लिए रखी थी, लेकिन मैं अपने ऊपर तरजीह देती हूँ हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। और आपने हाँ कर दी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जाकर बताया गया। आपने फरमाया अपने बेटे अब्दुल्ला को कि एक मरतबा फिर जब मेरा इंतकाल हो जाए, मुझे गुस्ल देने के बाद, कफन पहनाने के बाद एक मरतबा फिर दरवाज़े पे रखना मेरी मैयत को, और इजाज़त लेना, अगर इजाज़त मिल जाए तो फिर मुझे वहाँ दफन कर देना, वहाँ वगरना मुसलमानों के कब्रिस्तान के अंदर मुझे दफन कर देना। हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अल्लाह ताला से दुआएं मांगा करते थे कि ऐ अल्लाह मुझे शहादत की मौत नसीब फरमा, ऐ अल्लाह मुझे मौत मेरे नबी के शहर में नसीब फरमा। आपकी बेटी हज़रत हफ्सा कहा करती थी, अब्बू जान ये दुआ कैसे कबूल होगी कि मदीना तैयबा में भी मौत आ जाए और शहादत की मौत भी आ जाए। फरमाया अल्लाह ताला देने पे आए तो देंगे। अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूल फरमा लिया। मुहर्रमुल हराम की पहली तारीख सन 23 हिजरी को आपका इंतकाल हो गया। आप शहादत के आला मरतबे पर फाइज हो गए और आपकी मैयत को रौज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ले जाकर रखा गया। दोबारा इजाज़त मांगी गई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इजाज़त दे दी और आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ रौज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दफन कर दिया गया। ये थी मुख्तसर सी तारीख़ हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, जिनके इस्लाम के अंदर बहुत कारनामे हैं। क्यों ना हो इस्लाम के अंदर कारनामे। ये वो शख्सियत थी कि जिनके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद दुआ मांगी थी अल्लाह ताला से, ऐ अल्लाह इस्लाम की इज़्ज़त के लिए उम्र दे दे। तो अल्लाह ताला ने इस्लाम को इज़्ज़त देने के लिए हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन में डाला था। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़जीलत, मनक़बत, इसकी कदर करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।